السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہم لوگ 786 لکھتے ہیں، جبکہ بعض حضرات کا کہنا ہے کہ بسم اللہ میں 786 کا عدد نہیں ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ 786 بسم اللہ کا عدد ہے، اگرچہ یہ عدد دنیا کی اور بہت سی چیزوں کا عدد بھی بن سکتا ہے، لیکن دوسری چیزوں کا عدد ہونا بسم اللہ کے عدد ہونے کے منافی نہیں ہے، تاہم یہ عدد بسم اللہ کے قائم مقام نہیں ہے بلکہ محض بسم اللہ کے اشارے کی حیثیت رکھتا ہے، لہٰذا اس کو لکھنے سے بسم اللہ کی فضیلت حاصل نہیں ہو سکتی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔